رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصين أماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الخاتم لمن سبق والفاتح لمن غلب معلن الحق بالحق بالقاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين لا سيما بقية الله الأرضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين بتراب قدمه الفداء والجنة للمطيعين والنار للعاصين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا محمد آل محمد صلى الله عليه وسلم برادران ایمانی سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور اس کے بعد آپ تمام مومنین و مومنات کو یہی نصیحت کرتا ہوں کہ خداوند و تعالی کی عبودیت اور اس کی بندگی میں زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ اوامر الہی پر عمل کرتے ہوئے نواحی الہی سے اجتناب کرتے ہوئے حلال چیزوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اور حرام چیزوں سے اجتناب کرتے ہوئے جائز چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے اور ناجائز چیزوں سے گریز کرتے ہوئے محرم اور نامحرم میں تمیز کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے
تاکہ دنیا بھی سنور جائے اور آخرت میں بھی کامیابی اور سرفرازی نصیب ہو. آج عید کا دوسرا دن ہے، یعنی حج کا دوسرا دن. پیغمبر ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آخری حج پر جب تشریف لے گئے، اس دوران تقریباً پوری دنیا کے اوپر مسلمانوں کی حکمرانی تھی، خدا کے وحدانیت، رسول کے رسالت اور رسول کے جانشینوں کی ولایت نافذ ہو چکی تھی. اور اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پروردگار عالم نے اپنی لارب کتاب میں ارشاد فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب پروردگار عالم کی طرف سے نصرت اور مدد شامل حال ہوگی اور فتح ملے گا، تو آپ دیکھیں گے کہ لوگ جوغ در جوغ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، یعنی اللہ کے دین میں جوغ در جوغ لوگ داخل ہو رہے ہیں. یہ وہی ایام ہیں حجۃ الوداع کے، اس موقع پر تقریباً پوری دنیا کے اوپر اور یمن اور اسی طریقے سے مختلف قبائل دین مبین اسلام کے اندر مشرف با اسلام ہوئے، اور تقریباً اکثر خطے جیسے یمن ہے، نجران ہے، نجران کے اطراف کے خطے ہیں اور قبائل ہیں، وہ سب کے سب مولا متقیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی کاوشوں اور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محنتوں کا نتیجہ تھا کہ لوگ مشرف با اسلام ہوئے. نجران بھی بالآخر قائل ہو گئے کہ اسلام برحق دین ہے، رسول برحق رسول ہے، خدا کی وحدانیت رسول کے رسالت پر ایمان لانے پر مجبور ہوئے. اور تقریباً وہی آخری حج کے دوران ہی پیغمبر ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ حمدان کی طرف مولا متقیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو 300 افراد کے ساتھ روانہ فرمایا. اور اس کے بعد یہ نصیحت تھی پیغمبر کی طرف سے کہ ان پر فتح پانے کے بعد آپ نے یمن کی طرف رخ کرنا ہے، یمن میں جو نجران ہے ان کو دین کی طرف بلانا ہے، اور ان کو دین کی طرف مشرف بہ اسلام کرنے کے بعد آپ وہیں سے مکے تشریف لائیں، ہم مدینے سے مکے آئیں گے اور وہاں پر انشاءاللہ سب مل کر حج کریں گے. اس سے پہلے حمدان کے قبیلے کی طرف کچھ اور لوگوں کو بھیجا گیا تھا، تقریباً ایک مہینہ متواتر وہاں وہ لوگ رہے، لیکن کچھ کامیابی نصیب نہیں ہوئی. اور اس کے بعد پیغمبر کے حکم سے مولا متقیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، اور وہاں پر پہلے ان کو اسلام کی طرف بلایا، لیکن وہ لوگ تیار نہیں ہوئے. اسلام کی طرف جو پیغام ہے اس کے بدلے میں انہوں نے پتھر اور تیر اور تلوار کے ذریعے سے جواب دیا. رسول کی طرف سے نصیحت تھی، یا علی، جب تک وہ پہل نہ کریں اس وقت تک آپ نے ان کے ساتھ جنگ نہیں کرنی. رسول کی نصیحت کے مطابق علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ قبیلہ حمدان اور اس کے ماتحت بہت سارے قبیلے تھے، وہ دین کو ایکسیپٹ کرنے کے بجائے ہماری طرف تیر پھینک رہے ہیں اور تلوار اور نیزوں کے ذریعے سے جواب دے رہے ہیں، تو لہٰذا آپ نے حکم دیا اپنے افراد کو، افواج کو، کہ اب ہم حملہ کریں گے. اور حملے کے نتیجے میں پروردگار عالم کی طرف سے نصرت، جیسے کہ عرض ہوا، فتح اور کامیابی پروردگار عالم کی طرف سے نصیب ہوئی. مولا متقیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد وہاں سے جو کچھ مال غنیمت تھے ان کو لے کر نجران کی طرف تشریف لے گئے، اور نجران کو بھی
پیغام اسلام پہنچایا، وہ مشرف بہ اسلام ہوئے، اور اس کے بعد آپ تشریف لائے مکے کی طرف۔ دوسری طرف سے پیغمبر ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ اور مدینہ کے اطراف تقریباً عرب کے مختلف جگہوں پر وفود بیچ کر لوگوں کو بھیج کر آپ نے جواب دیا کہ پیغام بھیجا کہ ہم حج کے لیے آ رہے ہیں، پیغمبر کے ساتھ حج کرنے کے لیے جس کے جتنی استطاعت ہیں وہ آئیں اور پیغمبر کے ساتھ حج کریں۔ یہاں تک کہ تاریخ بتاتی ہے کہ 1.5 لاکھ سے زیادہ افراد مکہ مکرمہ میں جمع ہوئے، بعض روایت کے مطابق اس سے بھی زیادہ کی تعداد تھی۔ بعض راوی یوں بھی بیان کرتے ہیں کہ جب ہم مڑ کر دیکھتے تو پورا مکہ لوگوں سے بھرا ہوا نظر آتا، آخری کونا ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس حد تک لوگوں کی تعداد تھی۔ آخری حج ہے اور حج کے موقع پر، آخری حج کے موقع پر پوری دنیا پر اسلام کی حکمرانی ہے، مسلمانوں کی حکمرانی ہے، رسول کی رسالت، خدا کی وحدانیت نافذ ہو چکی ہے، اور اس دوران پروردگار عالم نے یہ بھی پیغام دیا تھا کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر۔ اب آپ نے تسبیح کرنی ہے، پروردگار عالم کے حمد اور ثنا کرنی ہے، اور حمد و ثنا الہی کے خاطر آخری حج کے لیے رسول مکہ پہنچے ہیں، اور آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا۔ کوشش کروں گا مختصراً پورا کمپلیٹ کرنے کی، ہو سکتا ہے کمپلیٹ نہ کر پاؤں اس لیے کہ خطبہ طویل ہے، وقت کے دامن میں گنجائش کم ہے۔ اذا كان يوم الحج اتى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عرفه فنزل بها حتى اذا زاغت الشمس امر بالقصوى فرحلت له فاتى بطن الوادي فخطب الناس خطبته التي بين فيها ما بين۔ حج کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرفہ میں تشریف لائے اور آپ نے وہاں قیام فرمایا۔ جب سورج جلنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اونٹنی قصوا لانے کا حکم دیا۔ اونٹنی تیار کر کے حاضر کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر سوار ہوئے، بطن وادی میں تشریف لائے اور اپنا وہ خطبہ ارشاد فرمایا جس میں دین کے اہم امور موجود ہے۔ اگر اسی خطبے پر امت مسلمہ عمل کرتے تو آج امت مسلمہ بکھری ہوئی نہ ہوتی۔ امت مسلمہ کے اندر جو پراکندگی نظر آ رہی ہے، امت مسلمہ کے اندر جو بے رحمی نظر آ رہی ہے، امت مسلمہ کے اندر حق و باطل کی معرفت موجود نہیں، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ رسول کو مانا گیا لیکن رسول کی نہیں مانی گئی، جس کی وجہ سے آج حشر ہمارے سامنے ہے۔ فحمد الله واثنى عليه قائلا لا اله الا الله وحده لا شريك له وصدق وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده۔ آپ نے پروردگار عالم کی حمد ثنا کرتے ہوئے خطبے کو یوں ابتدا فرمائی، خدا کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، خدا نے اپنا وعدہ پورا کیا، یعنی جو وعدہ پروردگار عالم نے عالم انسانیت کی ہدایت کے لیے فرمایا تھا وہ پورا کیا۔ آخری نبی بھی آئے اور آخری کتاب بھی آئی، آخری آئین بھی آیا، آخری قانون بھی آیا، اور نعمتیں بھی تمام ہوئی، سب کچھ مکمل ہے، اب وعدہ مکمل ہو چکا۔ اس نے اپنے بندے رسول کی مدد فرمائی اور تنہا اس کی ذات نے باطل کی ساری مجتمع قوتوں کو زیر کر دیا۔ ایھا الناس اسمعوا قولی فإني لا أراني وإياكم أن تجتمع في هذا المجلس أبدا بعد عام هذا۔ لوگوں میری بات سنو، میں تمہیں سمجھتا کہ آئندہ کبھی ہم اس مجلس جیسے کسی مجلس میں یکجا نہیں ہو سکیں گے، اور غالباً اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں گا۔ یہ پیغام ہے پیغمبر کا اپنے رحلت کی طرف اشارہ ہے۔ ایھا الناس ان اللہ یقول یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔
فليس لعربي على عجمي فضل ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أبيض ولا لأبيض على أسود فضل إلا بالتقوى. لوگوں اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے انسانوں ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا اور تمہیں جماعتوں اور قبیلوں میں بانٹ دیئے تاکہ تم الگ الگ پہچانے جا سکو، یعنی یہ قبیلے، یہ شعائر اور یہ گروہ، یہ لسان، یہ زبان، یہ پہچاننے کا ذریعہ ہے، افضلیت کا ذریعہ نہیں ہے. تم میں زیادہ عزت و کرامت والا خدا کی نظروں میں وہی ہے جو خدا سے زیادہ ڈرنے والا ہے، جس کے دل میں خدا کا خوف زیادہ ہوگا اسی کی اہمیت ہوگی، اسی کی ارزش ہوگی، اسی کی قیمت ہوگی. اور اس کے علاوہ باقی جو قوم، قبیلے، شاعر، لسان، خطے، یہ ساری چیزیں پہچاننے کا ذریعہ ضرور ہے لیکن کسی افضلیت کا معیار ہرگز نہیں ہے. چنانچہ اس آیت کی روشنی میں نہ کسی عرب کو عجمی پر کوئی فوقیت حاصل ہے اور نہ کسی عجمی کو کسی عرب پر کوئی فوقیت حاصل ہے، نہ کالا کو کالا گورے سے افضل ہے اور نہ ہی گورا کالے سے افضل ہے. ہاں بزرگی اور فضیلت کا معیار ہے تو وہ تقویٰ ہے. جو حکم قرآن کا ہے وہی کو حکم رسول کا ہے، اس لیے کہ رسول ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ذات ہے جو حکم خدا کے بغیر لب کشائی نہیں فرماتے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، وحی الہی کے ذریعے سے گفتگو کرنے والی ذات، جو معیار اور جو روش قرآن کا ہے وہی روش رسول کا ہے. الناس من آدم و آدم من تراب الا کل مأسرة او دم او مال يدعى به فهو تحت قدمي هاتين الا سدانة البيت و سقاية الحاج. انسان سارے ہی آدم کی اولاد ہیں اور آدم مٹی سے بنائے گئے، اب فضیلت و برتری کے سارے دعوے، خون و مال کے سارے مطالبے اور سارے انتقام میرے پاؤں تلے روندے جا چکے ہیں. یعنی جو تعصبات زمانہ جاہلیت میں، جو عادتیں اور بدعتیں تھیں اور جو اپنے آپ کو شعائر اور قبائل کے ذریعے سے اپنے آپ کو افضل سمجھتے تھے، ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ برتری اور فضیلت، خون و مال کے مطالبے، سارے انتقامات میرے پاؤں تلے روندے جا چکے ہیں، بس بیت اللہ کی تولیت اور حاجیوں کو پانی پلانے کی خدمات علی حال ہی باقی رہیں گے. یعنی جو خدمت زمانہ جاہلیت میں بھی جو کعبے کی زیارت کے لیے کعبے کے اندر آتے تھے لوگ، ان کی خدمت کی جاتی تھی، وہ خدمت کا یہ سلسلہ، پانی پلانے کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. لیکن باقی جو بدعتیں ہیں، باقی جو رسم و رسوم ہیں، وہ سب کے سب پیروں تلے روندے جا چکے ہیں. مل کر درود پڑی محمد و آل محمد. ثم قال يا معشر قريش لا تجئوا بالدنيا تحملونها على رقابكم ويحيي الناس بالآخرة فلا أغني عنكم من الله شيئا. پھر آپ نے فرمایا کہ قریش کے لوگوں، ایسا نہ ہو کہ اللہ کے حضور تم اس طرح آؤ گے تمہاری گردوں پر تو دنیا کا بوجھ لدا ہو اور دوسرے لوگ سامان آخرت لے کر پہنچے، اور ایسا ہوا تو میں خدا کے سامنے تمہارے کچھ کام نہ آ سکوں گا. یعنی جو اپنی عبادتوں اور ریاضتوں کے ذریعے سے اپنے کندھوں پر خیر لے کر آئے گا اس کی شفا تو میں کر سکوں گا، لیکن تم اللہ کے حضور دنیا کا بوجھ لدا کر آؤ گے تو وہاں پر میں تمہارے کام ہرگز نہیں آ سکوں گا. تو لہٰذا جب تک چھوٹی موٹی غلطیاں جو ہوتی ہے، بھول کی وجہ سے جو غلطیاں ہوتی ہیں، معصیت ہوتی ہے، ان کے لیے شفاعت ہوتی ہے،
ایسا نہ ہو کہ ہاتھ پر ہاتھ درے رہیں، نہ نماز پڑھے، نہ روزہ رکھے، نہ آئین الہی کی پاسداری کرے، نہ قوانین اور حد و حدود کی پاسداری کرے، اور یہ خواب دیکھتے رہیں کہ قیامت کے دن 14 ہیں نا ہماری شفاعت کے لیے، 14 ان کی شفاعت کریں گے جو 14 کے سامنے انسان کی شکل میں پہنچنے میں کامیاب ہو. 14 کے سامنے اگر خنزیر کی شکل میں پہنچے تو شفاعت نہیں ملے گی، حیوان کی شکل میں پہنچے تو شفاعت نہیں ملے گی. عزیزان گرامی، پہلے اپنے آپ کو انسان کی شکل میں ائمہ ادھا علیہ السلام کے سامنے پہنچانے کی کوشش کیجئے، اس کے بعد جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہوں گی اس کے لیے پروردگار عالم کی طرف سے اور اذن الہی کے ذریعے سے ائمہ ادھا علیہ السلام ضرور شفاعت کریں گے. مل کے درود پڑھیں محمد وآل محمد. معشر قریش، ان اللہ قد اذهب عنکم نخوة الجاہلية وتعظمها بالآباء. قریش کے لوگوں، خدا نے تمہاری جھوٹی نخوت کو ختم کر ڈالا اور باپ دادا کے کارناموں پر تمہارے فخر و مباحات کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہمارے آبا و اجداد یہ کرتے آئے ہیں، یہ دلیل نہیں ہے. دلیل قرآن سے نکالنے کی کوشش کریں کہ قرآن میں یہ موجود ہے لہٰذا ہم اس طرح کر رہے ہیں. سنت سے دلیل نکالنے کی کوشش کریں، سنت میں یہ موجود ہے اس لیے ہم اس طرح کر رہے ہیں. اپنے آبا و اجداد کو معیار بنا کر اگر کسی بدعتوں کے اوپر اور اس کے بلبوتے پر دنیا میں زندگی گزارتے رہیں اور اس کے بعد قیامت کے دن ہم پروردگار عالم سے اجر مانگیں گے تو پروردگار عالم یہی فرما سکتے ہیں، تم نے تمہارے آبا و اجداد کے آئین کی پاسداری کی ہے، جا کے اپنے آبا و اجداد سے لے لو، میرے پاس کچھ نہیں ہے تمہارے لیے. اس لیے کہ جو آئین خداوندی کی پاسداری کرے گا اس کے لیے قیامت کے دن عطایا ہے، ان کے لیے جزا ہے، ان کے لیے جنت ہے. جو خدا کے آئین کو چھوڑ کر دنیاوی اور بدعتوں کے پیچھے اگر زندگی گزارتے رہیں تو ان کے لیے قیامت کے دن کچھ ملنے والا ہرگز نہیں ہے. یہی فرما رہے ہیں قریش کے لوگوں، تم خدا نے تمہاری جھوٹی نخوت کو ختم کر ڈالا، باپ دادا کے کارناموں پر تمہارے جو فخر و مباحات ہیں ان کی کوئی گنجائش دین کے اندر موجود نہیں ہے. دین کے اندر معیار پرہیزگاری ہے. جو پرہیزگار ہوگا وہی شیعہ ہوگا، جو پرہیزگار ہوگا وہی مومن ہوگا، جو پرہیزگار ہوگا وہی مسلمان ہوگا. پرہیزگاری کو چھوڑ کر، تقویٰ کو چھوڑ کر اگر کوئی پوری دنیا میں اعلان کرتا رہے کہ میں مسلمان ہوں، میں مومن ہوں، میں شیعہ ہوں، وہ اعلان تو کرتا رہے، اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق ہرگز نہیں ہے. مل کر درود پڑھیں محمد و آل محمد. وقت کے دامن میں گنجائش نہیں رہا، آخری جملے، ایھا الناس ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام الى ان تلقوا ربکم کحرمت یومکم هذا و کحرمت شہرکم هذا فی بلدکم هذا و انکم ستلقون ربکم فیسألکم عن اعمالکم. لوگوں، تمہارے خون، تمہارے مال اور تمہاری عزتیں ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے پر قطعاً حرام ہیں. ان چیزوں کی اہمیت ایسی ہی ہے جیسی اس دن کی اہمیت ہے. یہ دن، روز عرفہ، حج کا دن، 10 ذی الحج، 11 ذی الحج، 12 ذی الحج، یہ حرمت والے دن ہیں. یعنی تمہاری جان، تمہاری عزت، تمہاری آبرو کی مثال اس دن کی طرح ہے. جس طریقے سے یہ دن حرمت والا دن ہے بالکل اسی طریقے سے تمہاری جان، مال، عزت و آبرو بھی عزت والی چیزیں ہیں. اور اس ماہ ذی الحجہ کے خاص کر اس شہر میں ہے، اس شہر کی جو حرمت ہے، مکہ کی جو حرمت ہے، وہی حرمت انسان کے نفس کی بھی ہے، انسان کے مال کی بھی وہی حرمت ہے، انسان کی عزت و آبرو کی بھی وہی حرمت ہے. تم سب خدا کے حضور جاؤ گے اور وہ تم سے تمہارے اعمال کی باز پرس فرمائے گا. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد. الا فلا ترجعوا بعدی ذلا
ظلالا یضرب بعضکم رقاب بعض، دیکھو کہیں میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ آپس میں ہی کشت و خون کرنے لگو، ایک دوسرے کو قتل کرنے لگو. یعنی جو ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، کلمہ گو مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ وہ گمراہ ہو چکے ہیں. ہزار دفعہ وہ کہتا رہے کہ ہم دین پر ہیں، ہم حق پر ہیں، ہم سچ پر ہیں. معیار رسول کی حدیث ہے، معیار قرآن کی آیتیں ہیں، معیار ہم نہیں ہیں. ہم خود اپنے لیے معیار اگر اختراع کر کے زندگی گزاریں گے تو یہ بدعت تو ہو سکتی ہے، مذہب ہرگز نہیں ہو سکتا. دیکھو کہیں میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ آپس میں ہی کشت و خون کرنے لگو. فمن کان عندہ امانۃ فلیؤدھا الی من ائتمنہ علیہا، تم میں سے جس کسی کے پاس کوئی امانت ہو، وہ امانت جس نے امانت رکھی ہے اس تک پہنچا دو، امانت میں خیانت نہ کرو. بہت سارے احکامات بیان فرمائے پیغمبر نے. ایہا الناس کل مسلم اخ المسلم وان المسلمین اخوۃ، لوگوں ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے بھائی ہے، اور سارے آپس میں بھائی بھائی ہے مسلمان. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، دوسری دفعہ دوسری جگہ پر آپ نے ارشاد فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. اب ان دو حدیثوں کو جوڑ کر اگر ہم نتیجہ نکالیں گے تو معاشرے کے اندر جو تکفیری گروہ ہے وہ نہ شیعیت کا خیر خواہ ہے نہ سنی کا خیر خواہ ہے، وہ اسلام کا دشمن ہے. میں نہیں کہہ رہا، یہی حدیث کہہ رہی ہے، جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ نہ ہو وہ مسلمان ہرگز نہیں ہو سکتا. جب مسلمان نہیں ہے تو وہ کسی اور مذہب کا پیروکار ہو سکتا ہے، لیکن امت مسلمہ کے دائرے کے اندر وہ داخل نہیں ہے. ارقاءکم ارقاءکم اطعموہم مما تاکلون واکسوہم مما تلبسون، اپنے غلاموں کا خیال رکھو. اگرچہ معاشرے کے اندر جو خدمت گزار ہوتے ہیں، جو نوکر ہوتے ہیں، ان کو بہت ہی بڑی تنگ نظری سے دیکھا جاتا ہے، رسول فرما رہے ہیں کہ اپنے غلاموں کا خیال رکھو. ہاں، غلاموں کا خیال رکھو، انہیں وہی کھلاؤ جو تم خود کھاتے ہو، امتیاز نہ کرو، فرق نہ بناؤ، تفرقے میں نہ ڈالو کہ ہم آقا ہے لہٰذا ہم اچھے کھائیں گے، وہ غلام ہے لہٰذا اس کو، ایسا نہیں چلے گا. جو تم خود کھاؤ گے وہی ان کو بھی کھلاؤ، ایسا ہی پہناؤ جو تم خود پہنتے ہو. دین مذہب جو ہے، اسلام جو ہے، عدل کا نام ہے، دین عدل کا نام ہے، انصاف کا نام ہے. جب تک انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے میں ہم کامیاب نہیں ہوں گے، اس وقت تک حقیقی مسلمان، حقیقی مومن اور حقیقی شیعہ ہرگز نہیں بن سکتے. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد. اور اسی طریقے سے بہت سارے احکامات آپ نے ذکر کیے، خواتین کے جو احکامات ہیں، گھر کے اندر میاں بیوی کے جو حق و حقوق ہیں، اور اسی طریقے سے بہت سارے حقوق، انہی میں سے ایک قانون اطاعت اولی الامر بھی ہے. قانون کی اطاعت، اولی الامر الذین، یعنی وہ اولی الامر وہ لوگ ہیں جن کی اطاعت کے ذریعے سے آپ نے ان کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی. وَإِنِّي قَدْ تَرَكْتُ فِيكُمُ الثَّقَلَيْنِ كِتَابَ اللَّهِ وَعِطْرَتِي أَهْلِ بَيْتِي، میں تمہارے درمیان دو گران قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. مَا إِن تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا لَن تَظِلُّ بَعْدِي أَبَدًا، اگر ان دونوں سے جڑے رہو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. تم اگر گمراہی سے بچنا چاہتے ہو، تم اگر ضلالت سے، گمراہی سے بچنے کی خواہش مند ہو، تو تمہیں چاہیے کہ قرآن سے بھی جڑے رہیں اور حضرت آدھا علیہ السلام سے بھی جڑے رہیں. اگر ان دونوں سے جڑے رہو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. اب یہ ساری باتیں
حجۃ الوداع کے موقع پر پیغمبر نے سارے احکامات بیان فرمایا، ساری باتیں بیان فرمائی، ساری وضاحتیں فرمائی، اس کے بعد بھی اگر امت مسلمہ کے اندر اختراعی جو کمپنیاں ہوتی ہیں بنی عباس اور بنی امیہ کی کمپنیوں میں جو روایتیں بنی ہیں، اختراعی و بدعتوں پر مبنی جو روایتیں بنی ہیں، چاہے شیعہ کتابوں میں ہو یا سنی کتابوں میں، کوئی فرق نہیں ہے، مستند مستند ہیں اور غیر مستند غیر مستند ہیں. دوسرے کے پاس ہو تو مستند بھی غیر مستند بن جائے، ہمارے پاس اگر کوئی روایت غیر مستند ہو تو وہ مستند بن جائے، ایسا نہیں ہے. معیار اپنے اور پرائے کو قرار نہ دیں، معیار قرآن و سنت کو قرار دیں. جو بھی حدیث قرآن کے مقابلے میں ہو، جو بھی حدیث سنت صریحہ کے مقابلے میں ہو، وہ اختراعی حدیث ہے، اس کا قرآن کے ساتھ، اس کا سنت کے ساتھ، اس کا اسلام اور قوانین اسلام کے ساتھ کوئی تعلق ہرگز نہیں ہے. اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. جب میرے اور آپ کے چھٹے سرکار امام جعفر صادق علیہ السلام یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر تم تک کوئی ایسی حدیث پہنچے جو قرآن کی صراحت کے مقابلے میں ہو، اس کے خلاف ہو یا سنت صریحہ کے خلاف ہو، تو اس روایت کو، اس حدیث کو دیوار پر مار دو. ایسی روایت ہم سے سرزد ہرگز نہیں ہو سکتی. اب اس کے باوجود اگر اختراعی حدیثوں کی طرف تکیہ کر کے قوم کو، ملت کو، امت کو ڈیوائیڈ کرتے رہیں، اور ایسے ایسے لوگ، ایسی ایسی شخصیات ماشاءاللہ سے معاشرے میں بنتی جا رہی ہے جو یہود و نصارہ کے کمپنیوں کی طرف سے جن کے لیے فنڈنگ ہوتی ہے، کہیں پر مجتہدین کے خلاف زبان درازی انہی شخصیات کے ذریعے سے، کہیں پر ولایت فقیہ کے خلاف، کہیں پر علماء کرام کے خلاف زبان درازی ہو رہی ہے، تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے یہ کہیں اور کے اور کسی اور کمپنی کے لیے کام کرنے والا ملازم ہے، یہ دین کا خادم ہرگز نہیں ہو سکتا. جو دین کا خادم ہوگا وہ قرآن کی روشنی میں بات کرے گا، جو دین کا خادم ہوگا وہ سنت کی روشنی میں بات کرے گا، جو دین کا خادم ہوگا وہ حضرت عطاءُ علیہ السلام کی سیرت کی روشنی میں بات کرے گا، وہ برطانیہ اور امریکہ اور اسرائیل کے ایما پر کوئی گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. تو لہٰذا ان چیزوں کو سمجھیے اور بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، بردباری کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے گا، اور نہ صرف زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے گا بلکہ اپنی نسلوں کو بھی بچانے کی کوشش کیجیے گا. آج کل موجود ہیں معاشرے کے اندر یزید ملعون کی تعریف کرنے والے لوگ اور اس کے دفاع کرنے والے لوگ، سوشل میڈیا پر جا کر دیکھیے، موجود ہیں، جن کا نہ سنی سے کوئی تعلق ہے نہ شیعہ سے کوئی تعلق ہے. کربلا کے اندر جب میرے مولا نے قیام فرمایا، اس کے بعد دو ہی مسلک بچے ہیں، ایک حسینی مسلک ہے اور ایک یزیدی مسلک ہے. شیعہ سنی کا مسئلہ نہیں ہے، مسلک دو ہے صرف، ایک حسینی مسلک ہے چاہے وہ سنی ہو یا شیعہ، اور ایک یزیدی مسلک ہے چاہے اس کا کوئی تعلق کسی بھی مسلک سے ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور اسی طریقے سے جو نظام مرجعیت کی مخالفت میں بات کرتے ہیں، اگرچہ وہ ابا قبا امامہ میں ملبوس ہو، ستم بالائے ستم یہ ہے. ایک زمانہ ایسا تھا جہاں پر ممبر کے اوپر لوگ آ کر اول فول بکتے تھے، آج کل محراب کے اندر، جمعے کے خطبے کے اندر مرجعیت، نظام مرجعیت کی مخالفت میں، ولایت فقیہ کی مخالفت میں گفتگو ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ ممبر محفوظ ہیں اور نہ ہی محراب محفوظ ہیں، اور اس کے جرم کے اندر ہم بھی شریک ہیں، ہماری وجہ سے محفوظ نہیں ہے. ہمارے اندر یہ جرأت آنی چاہیے جب ایک نظام کے مخالفت میں کوئی گفتگو کرے جمعے کے خطبے کے اندر، تو اس کے گریبان کو پکڑ کر سوال کرنے کا حق ہم رکھتے ہیں، اور اس کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. ولایت فقیہ کی مخالفت میں جمعے کے خطبے میں بات ہو رہی ہے، نظام مرجعیت کی مخالفت میں جمعے کے خطبے میں بات ہو رہی ہے، اور ہمیں ٹس سے مس نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنا مجرم یہ برطانیہ اور یہود و نصارہ کے
پلنے والا جو ملازم ہے جتنا وہ مجرم ہے اتنا ہم بھی مجرم ہیں، جرم میں ہم سب شریک ہیں، وگرنہ کم از کم جس کے جتنی استطاعت ہیں، جو آواز بلند کر سکتے ہیں وہ آواز بلند کرے، جو لکھ سکتے ہیں وہ لکھ کر کم از کم انہیں بیزاری کا اظہار کرے، جو بول سکتا ہے وہ بول کر اپنے بیزاری کا اظہار کرے۔ سب خاموش ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ سب اس کی گفتگو پر راضی ہے۔ تو ان چیزوں کو برائے مہربانی دیکھا کیجئے۔ معاشرہ روز بروز تباہی کی طرف جا رہا ہے، زمانہ روز بروز تباہی کی طرف جا رہا ہے، قرآن سے روز بروز معاشرہ دور ہوتا جا رہا ہے، سنت سے روز بروز معاشرہ اور زمانہ دور ہوتا جا رہا ہے۔ اب اس کا واحد حل یہی ہے کہ سب مل کر اسلام کے تحفظ کے لیے، کون سے اسلام؟ وہ اسلام جس کے لیے حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے گھر بار کو لٹایا، پورے گھرانوں کو، پورے خیش و اقارب کو، پورے اصحاب کو، جس دین کے اوپر نشاور کیا اس دین کو دین اسلام کہا جاتا ہے، اور اس اسلام کو مجروح کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور عزادار صرف عزادار بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، تحفظ اسلام کے لیے کوئی اقدامات کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ مل کے درود پڑی محمد و آل محمد پر، صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، جو رسم و رسوم، جو تبرکات علم پاک ہیں، اور اسی طریقے سے شبیہ تابود ہے، شبیہ ذوالجناح ہے، یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ شبیہ ہے، حقیقت نہیں ہے، شبیہ ہے۔ آپ ایک ذوالجناح کو ذوالجناح نہیں کہہ سکتے، شبیہ ذوالجناح کہہ سکتے لیکن ذوالجناح نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ ذوالجناح کی اپنی عظمت ہے۔ وہ اس عصب با وفا کو کہا جاتا ہے جو آج کل کے دور کے انسانوں سے زیادہ با وفا تھا، پانچ وقت کی نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، حسین حسین کرتے ہیں۔ اس سے، ایسے لوگوں سے تو وہ عصب با وفا ہزار گنا درجہ بہتر تھا۔ اور اسی طریقے سے عباس علمدار کا پرچم کوئی معمولی پرچم نہیں تھا، اسلام کا پرچم ہے، اور اسلام کے پرچم ایسے لوگوں کے ہاتھ میں جو پانچ وقت کی نماز بھی نہیں پڑھتے، ایسے لوگوں کے ہاتھ میں جس کو طہارت اور پاکیزگی کا پتہ نہیں ہے، ایسے لوگوں کے ہاتھ میں جس کو غسل کرنے کا طریقہ نہیں آتا، ایسے لوگوں کے ہاتھ میں جس کو وضو کرنے کا طریقہ نہیں آتا۔ شبیہ تابوت، آج کل تو براہ راست تابوت کہنے لگے ہیں۔ تابوت اسے کہتے ہیں جس کے اندر میت بھی موجود ہو، شبیہ تابوت اسے کہتے ہیں جس کو ہم نے شبیہ بنایا ہے۔ اگر جی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، لیکن اسی چھوٹی چھوٹی باتوں کی اگر رعایت کی گئی تو ٹھیک ہے، وگرنہ ہماری نسلیں تباہ ہو جائیں گی۔ ذوالجناح کو آج کل تو ماشاءاللہ سے مولا بولنے لگے، ایک حیوان اس کو مولا بولنے لگے، ایک عالم جو 50-60 سال علم کے دریا میں نہا کر، علم کے دریا میں کود کر وہ اجتہاد کے درجے پر فائز ہو جاتا ہے، اس کی تو اہانت کا کوئی کسر نہیں چھوڑتے، اور ایک حیوان جس کو ایک بے نماز نے شبیہ بنایا ہے۔ دیکھتے ہیں معاشرے کے اندر بہت ساری ایسی بتاتے ہیں، ایسی غلط کاریاں موجود ہیں، ان غلط کاریوں کو غلط ایکسپٹ کرنے کی ضرورت ہے، تب جا کر غلطی کا ازالہ کیا جا سکتا ہے۔ غلطی کو جب تک ایکسپٹ نہیں کریں گے اس وقت تک غلطی کا ازالہ کرنا ممکن نہیں ہے۔ جب ہم اسی کو ہی دین سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، جب ہم اسی کو ہی مذہب سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، دین، مذہب، عزاداری تحفظ اسلام کا ذریعہ ہے۔ عزاداری سید الشہداء ان رسم و رسوم کا نام نہیں ہے، یہ تبرکات ضرور ہیں، ان کی اہمیت ہے، ان کی ارزش ہے، ان کا احترام کرنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی نسبت ہے کربلا والوں کی طرف، شبیہ تابوت کی نسبت حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کے جولے کی نسبت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، ذوالجناح، شبیہ ذوالجناح کی نسبت ذوالجناح کی طرف۔ اس اعتبار سے ان کا احترام کرنا ضروری ہے۔ احترام کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی پرستش کرنے لگے، مسئلہ یہاں پر بگڑ جاتا ہے۔ ہر چیز کو اپنی اپنی نہج پر رکھ کر اگر زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہم بھی بچ جائیں گے اور ہماری نسلیں بھی تباہی سے بچ جائیں گے۔ مل کے درود پڑی محمد و آل محمد پر، صلی اللہ محمد و آل محمد۔
تو لہذا عزیزان گرامی بڑی تیزی کے ساتھ گمراہی کی طرف دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے امت کو، بالخصوص ملت تشیع کو، بدعتوں کے اندر ڈال کر، رسم و رسوم کے اندر ڈال کر حقیقت سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. قرآن حقیقت ہے، سنت حقیقت ہے، کربلا حقیقت ہے. کربلا کہانی قصے کا نام نہیں ہے، حقیقت کا نام ہے، علم کا نام ہے، آشنائی کا نام ہے. کربلا درسگاہ ہے. اب لوگوں کو کربلا کے جو اغراض و مقاصد ہے اس سے ہٹا کر رسم و رسوم کے اندر اس طریقے سے مصروف کر رہے ہیں کہ وہ اغراض و مقاصد بھول جائیں. اگر اس آزاداری سے حسین ابن علی علیہ السلام کے اغراض و مقاصد کو نکال دیا جائے تو یہ آزاداری کھوکھلی ہو جائے گی. آزاداری حقیقت کا نام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو مقصد اور ہدف حسین ابن علی علیہ السلام کا تھا وہی مقصد اور ہدف آزاداری سید الشہداء علیہ السلام کا بھی ہے. تو لہذا اس کو بچانے کی ضرورت ہے. درد دل یہ ہے کہ آزاداری کو بھی داغدار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عرض ہوا ممبر کو داغدار کر دیا گیا کئی سو سال پہلے، اب محراب بھی داغدار ہو رہا ہے. عرض ہوا جمعہ کے خطبے کے اندر جب نظام مرجعیت، نظام ولایت فقیہ، آزاداری سید الشہداء کے خلاف اگر بات ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ محراب بھی محفوظ نہیں ہے. اب آزاداری سید الشہداء کو امام حسین مظلوم علیہ السلام کے اغراض و مقاصد سے ہٹا دیں گے تو یہ بھی کھوکھلی ہو جائے گی، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں رہے گی. تو لہذا اس سے بچانا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. آزاداری کو بچانا، آزاداری کے اغراض و مقاصد کو بچانا، اپنی نسلوں کو تباہی سے بچانا یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے. آزاداری سید الشہداء کوئی رسم و رسوم نہیں ہے، قصہ کہانی نہیں ہے. کربلا، کربلا درسگاہ ہے، کربلا یونیورسٹی ہے، کالج ہے، اسکول ہے. کربلا سیکھنے کا مقام ہے، کربلا شعور دینے کا ذریعہ ہے، کربلا حکمت دینے کا ذریعہ ہے، کربلا علم دینے کا ذریعہ ہے، کربلا آگاہی دینے کا ذریعہ ہے، کربلا بردباری سکھانے کا ذریعہ ہے، اور کربلا حق و حقانیت پر مر مٹنے کا نام ہے. قصہ کہانی کا نام نہیں عزیزان گرامی. ان چیزوں کی رعایت کرنا، ان چیزوں کو دیکھنا، اور جو سازشیں یہود و نصارہ، برطانیہ، امریکہ اور اسی طریقے سے اسرائیل کی طرف ملت تشیع کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں ان کو سمجھنا، اور ان سازشوں کو آزاداری سید الشہداء کے ذریعے سے پیروں تلے روندنا، اور ہر فرد واحد تک کربلا کا پیغام پہنچانا یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد پر. بس انہی گزارشات کے اوپر اکتفا کرتے ہوئے پروردگار عالم سے میری دعا ہے، خداوند پروردگار ہم سب کو تیری عبودیت اور بندگی میں زندگی گزارنے کی توفیق نعت فرما، محمد و آل محمد کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نعت فرما، بحق محمد و آل محمد، بحق چار دماسوں میں ہم سب کو علم و معرفت و آگاہی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نعت فرما. جو بھی مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، مریض و مریضہ ہے بحق بیمار کربلا، ان سب کو شفا کل شفا اجلا نعت فرما. بالخصوص جناب اکبر علی صاحب، اختر حسین اور حاجی محمد صاحب، اور اسی طرح ہم سب کے زیر نظر جو بھی مؤمنین و مؤمنات، مریض و مریضہ ہے بحق بیمار کربلا، بحق فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہا، پروردگار ان کو صحت و تندرستی عنایت فرما. جو پریشان ہیں حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مشکلات میں گرفتار ہیں کی مشکلات کو آسان فرما، جو بے جا قید و بند میں ان کو رہائی عنایت فرما، جو بے اولاد ہے ان کا اولاد نرینہ عنایت فرما، صاحب اولاد کے اولاد کو صالح قرار فرما، اسلام و مسلمین کو فتح و نصرت عنایت فرما، کفار و مشرکین کو نیست و نابود فرما. پروردگار ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ان کو غریق رحمت فرما، اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عنایت فرما. جن کے والدین زندہ ہیں پروردگار ان کو صحت و تندرستی کے ساتھ طول عمر عنایت فرما، دین مبین اسلام کے حد و حدود کے اندر ان کی اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرما. شہداء ملت جعفر کو شہداء کربلا کے ساتھ محشور فرما. خدا ہند پروردگارہ علماء کرام اور آیت اعظام کی زندگی دراز فرما، ان کے سائے کو ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما. ملک خدا داد پاکستان کو روز بروز ترقی عنایت فرما. اس ملک کو، اس ملک کی پروردگارہ داخلی اور خارجی دشمنوں سے اس ملک کی حفاظت فرما.
پروردگار اس دنیا کے ظلم زیادتی قلوں آدگرے بے سیلہ شعوری جہالت و منافقت ظلم پروریت کے خاتمے کے لیے عدل الہی کے نفاذ کے لیے اپنے آخر وجود امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو ان کے آمان انصار ان کے حقیقی دوست داروں میں سے شمار فرما ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع